लंदन के दोस्तों, इश्क में आशिक कहता है कि मेरे माशूक की इज्जत रहे न रहे, वो जिए मरे, मेरी ख्वाहिश पूरी होनी चाहिए। ये इश्क है। इश्क में आशिक अपनी ख्वाहिश पूरी करता है। मोहब्बत इसके बरक्स है। मोहब्बत में मुहिब कहता है मैं रहूं न रहूं, जीऊं मरूं, दुख सहूं खुश रहूं, मेरा महबूब सलामत रहे। लंदन के दोस्तों, हमारे यहाँ हिंदुस्तान पाकिस्तान में दरख्तों पर पीले रंग की एक बेल पड़ी हुई होती है, जैसे सेमिया नहीं होती, इस किस्म की एक बूटी सी पड़ती है, उसको कहते हैं उकास बेल, अमर बेल, लूत बूटी, इश्क पेचा, ये उसके नाम है। किसी ने देखी है कभी? सारे आशिकों, मैं तकरीर क्या कर रहा हूं, आपने कहा हाँ, हम सब ने देखी। तो उस बूटी की खासियत दो चीजें हैं। एक तो यह है कि वो जिस दरख्त पे पड़े उसे सुखा के रख देती है, यानी इश्क की खासियत यह है कि आदमी को बर्बाद करता है। और दूसरी उसकी खासियत यह है कि वो खुद रो है, उसकी इब्तदा भी नहीं इंतहा नहीं, यानी इश्क वो बीमारी है कि जिसकी कोई इब्तदा इंतहा नहीं, एक ज़हनी सोच है बस। मसलन, और मोहब्बत इसके बिल्कुल बरक्स है। मोहब्बत हब्बा या हुब्बो से है। इसका माना दाने का जमीन से निकलकर निखरना, फलना, फूलना, आबाद होना। अब जब वो दाना जमीन से निकलता है और अपनी मंजिल की तरफ दरख्त बनता है, तो उसको हवाओं के झक्कर लगे, वो तब भी मंजिल की तरफ जाता है। गर्मी पहुंचे तब भी मंजिल की तरफ जाता है, सर्दी पहुंचे तब भी वो मंजिल की तरफ जाता है। तो अपनी मंजिल की तरफ चलता रहता है, हालात कुछ भी हों। याद रखना, इश्क में बर्बादी होती है जब मोहब्बत हो जाए, हालात कुछ भी हों, मोहब्बत वाले आबाद रहते हैं। लंदन के दोस्तों, इल्मी बात है, आम फहम नहीं, लेकिन आ गई है तो कह देता हूं कि ये मुहिब महबूब को मनाने के लिए ऐसे करता है, आशिक अपने माशूक को खुश करने के लिए नहीं करता। परेशान ना होना, बात को समझना। मैं ये कह रहा हूं कि ये मोहब्बत के मरातिब तो हैं, इश्क के नहीं। किसके मरातिब हैं? इश्क के। देखें, इसलिए कि अलहम्द से वन्नास तक कुरान में मोहब्बत का लफ्ज है, इश्क का नहीं है। और हदीस के सारे जखीरे में मोहब्बत का लफ्ज है, इश्क का नहीं है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व अलकैतु अलैकुम महब्बतम मिन्नी इन्नहु लिहुब्बिल खैर लशदीद। हर जगह मोहब्बत मोहब्बत मोहब्बत। हदीसें पढ़ें, अलमरु मा मन अहब्बा हुब्बक शै यौमी व युसिम। हर जगह हुजूर ने फरमाया मन अहब्बनी फकद अहब्बल्लाह, मेरे साथ मोहब्बत करो, मेरी मोहब्बत। हुजूर ने भी मोहब्बत का लफ्ज इस्तेमाल किया और अल्लाह ने भी। बोलो भाई, इश्क का लफ्ज इस्तेमाल, जबकि इश्क अरबी का लफ्ज है। फीहिमा याशिकूना अनिन्नासि मज़ाहिबु। इश्क अरबी का है, लेकिन इतना नापसंद तो है कि ना रब ने इस्तेमाल किया ना नबी ने इस्तेमाल किया। और मैं इस पर एक बात और भी आपको समझाने के लिए कहता हूं कि बाज दफा हम भी इसको नापसंद करते हैं। मसलन, बाप अपने बेटे से मोहब्बत का इजहार करता है तो वो ये तो कहता है मुझे इस बेटे से बड़ी मोहब्बत है। कभी किसी बाप ने कहा मुझे बेटे से बड़ा इश्क है? बोलो भाई। ये तो कहता है मुझे अपनी मां से बड़ी मोहब्बत है। आपने कभी किसी आदमी ने कहा मुझे अपनी मां से इश्क है? जोर से बोलो भाई। ये तो आदमी कहता है मुझे अपनी बेटी से बड़ी मोहब्बत है। कभी ये कोई कहता है कि मुझे बेटी से इश्क है? जोर से बोलो नहीं। तो इश्क इतना बुरा लफ्ज है कि शरीफ आदमी इसको इस्तेमाल नहीं करता। लेकिन मैं तनकीद के लिए नहीं कह रहा, ये तहकीक की एक बात अर्ज कर रहा हूं। शुआरा इसको इस्तेमाल करते हैं, वो उनका मिजाज है, वो जाने। मैं कुरान और सुन्नत की बात के हवाले से अर्ज कर रहा हूं कि कुरान में ये लफ्ज नहीं है, हदीस में भी ये लफ्ज नहीं है, शायरों की जबान में है। एक और फर्क भी है मोहब्बत और इश्क में, एक अजीब सी, मैं ये बड़ी अजीब बात आ गई है तो कह रहा हूं, वरना ये मेरा मौजू नहीं है। इस बात को बड़े नफीस नुक्ते से समझें, तवज्जो से बात को समझना। लफ्जी माने में भी फर्क है और मुहावरे के हवाले से भी फर्क है। एक तो यह कि शरीफ आदमी इसको इस्तेमाल, सारे कहो। तो दूसरी बात यह है कि इसके अगर माने पर गौर करो तो वो भी बड़ा अजीब है।
अरबी में जो लफ्ज है इसका माना होता है, आपके इलाके का तो मुझे पता नहीं, हमारे यहाँ हिंदुस्तान पाकिस्तान में दरख्तों पर पीले रंग की एक बेल पड़ी हुई होती है, जैसे सेमिया नहीं होती, इस किस्म की एक बूटी सी पड़ती है, उसको कहते हैं उकास बेल, अमर बेल, लूत बूटी, इश्क पेचा, ये उसके नाम है। किसी ने देखी है कभी? सारे आशिकों, मैं तकरीर क्या कर रहा हूं, आपने कहा हाँ, हम सबने देखा। तो उस बूटी की खासियत दो चीजें हैं, एक तो यह है कि वो जिस दरख्त पे पड़े उसे सुखा के रख देती है, यानी इश्क की खासियत यह है कि आदमी को बर्बाद करता है, और दूसरी उसकी खासियत यह है कि वो खुद रो है, उसकी इब्तदा भी नहीं इंतहा नहीं, यानी इश्क वो बीमारी है, बात को समझें, इश्क वो बीमारी है कि जिसकी कोई इब्तदा इंतहा नहीं, एक ज़हनी सोच है बस, मसलन। और मोहब्बत इसके बिल्कुल बरक्स है, मोहब्बत हब्बा या हुब्बो से है, इसका माना दाने का जमीन से निकलकर निखरना, फलना, फूलना, आबाद होना। अब जब वो दाना जमीन से निकलता है और अपनी मंजिल की तरफ दरख्त बनता है तो उसको हवाओं के झक्कर लगे, वो तब भी मंजिल की तरफ जाता है, गर्मी पहुंचे तब भी मंजिल की तरफ जाता है, सर्दी पहुंचे तब भी वो मंजिल की तरफ जाता है, तो अपनी मंजिल की तरफ चलता रहता है, हालात कुछ भी हों। याद रखना, इश्क में बर्बादी होती है जब मोहब्बत हो जाए, हालात कुछ भी हों, मोहब्बत वाले आबाद रहते हैं। इसलिए हुजूर से मोहब्बत होनी चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इश्क अपनी सोच का नाम है, खुदा और रसूल की बात नहीं होती, जज़ाकल्लाह, मोहब्बत की बात नहीं, अपनी सोच होती है। तो हमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत का ताल्लुक कायम करना चाहिए। एक बात और भी है इस पर, इश्क में आशिक कहता है, समझना बड़ी अजीब बात है, और ये लंदन वाले समझ जाए तो इंशाल्लाह सारी जिंदगी कामयाब रहेंगे। इश्क में आशिक कहता है कि मेरे माशूक की इज्जत रहे न रहे, वो जिए मरे, मेरी ख्वाहिश पूरी होनी चाहिए, ये इश्क है। इश्क में आशिक अपनी ख्वाहिश पूरी करता है, मोहब्बत इसके बरक्स है। मोहब्बत में मुहिब कहता है मैं रहूं न रहूं, जीऊं मरूं, दुख सहूं खुश रहूं, मेरा महबूब सलामत रहे। इसलिए आका से मोहब्बत का ताल्लुक है, हुजूर का अल्लाह से मोहब्बत का ताल्लुक है। किसी एक बहुत बड़े बुजुर्ग ने कहा था, मुझे क्या इल्म क्या तुम हो, खुदा जाने कि क्या तुम हो, बस इतना जानता हूं मोहतरम बादस खुदा तुम हो। किसी की आरज़ू कुछ हो, किसी का मुद्दा कुछ हो, हमारी आरज़ू तुम हो, हमारा मुद्दा तुम हो। उसने यहाँ एक शेर कहा बड़ा अजीब, ये दारुल देवबंद के इंडिया के एक बहुत बड़े आलिम है मौलाना असद, ये उनका कलाम है कि ये रब्ते बाहमी उम्मत को वजह सद तफाखुर है। हुजूर से गुफ्तगू है कि आका ये जो उम्मत को ये रब्त है, ये रब्ते बाहमी उम्मत को वजह सब तफाखुर है, ये फखर इस उम्मत को है, पहली उम्मतों में से किसी को नहीं, क्या कि तुम्हारा है खुदा महबूब, महबूब खुदा तुम। आप मुहिब हैं तो वो महबूब है, वो मुहिब है तो आप महबूब हैं। तो अब उस महबूब को खुश करने की कितनी मंजिलें याद है आपको? सबसे पहली मंजिल का नाम है नमाज। बोलो भाई क्या है? कि दिन में 5 दफा आते हैं फिर चले जाते हैं, फिर आते हैं फिर चले जाते हैं, फिर आते हैं फिर चले जाते हैं। सुबह उठे हैं, अपने काम काज बाद में करेंगे, पहले महबूब को मनाने के लिए जाएंगे। दोपहर को फारिग हुए, वे पहले यार की हाजिरी दें। असर हुई है, पहले महबूब के पास जाए। सूरज गुरूब हुआ है, पहले महबूब के दरवाजे पे। नींद बाद में करेंगे, पहले आका को मना लें। दिन में 5 मरतबा, इसलिए फरमाया कि जब मोमिन, मेरी तरफ देखना, जब मोमिन सर सजदे में रखता है, ये इतना अल्लाह के करीब होता है कि जाहिरन तो इसका सजदा जमीन पे होता है, हकीकत में इसका सर खुदा के कदमों पर होता है। मैं इसको एक और बात, ये मुर्शिद थानवी की बात नकल करता हूं, बड़ी अजीब है। अल्लाह के कदम कहां है? अल्लाह का मेरी आपकी तरह कोई जिस्म नहीं कि अल्लाह कहीं बैठा हो, लेकिन समझाने के लिए है कि अल्लाह की शान जलालत, उसका इजहार उसके अर्श पर है। अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह अपने अर्श पर, जैसी उसकी शान। अब जब आप सर सजदे में इस घर में आकर रखते हैं, किस घर में?
اللہ کے گھر میں. اس کو رب کا گھر کہا اس لیے جاتا ہے کہ جو عرش سے رحمت اترتی ہے وہ کعبے پہ آتی ہے, اور جو کعبے کی طرف جن جن مسجدوں کا رخ ہوتا ہے وہ وہاں سے رحمت ان کی طرف تقسیم ہوتی ہے. اس لیے ہر مسجد کو کعبے کی بیٹی کہا جاتا ہے. تو گویا وہاں سے رحمت ادھر آ رہی ہے. اب یہ تو نہیں عرش پہ پہنچ سکتا, لیکن عرش کی رحمت تو یہاں پہنچتی ہے. اس لیے جب آپ سر سجدے میں رکھتے ہیں تو ظاہراً تو زمین پہ ہے, حقیقت میں آپ کا سر عرش بری پہ ہوتا ہے, خدا کی قربت میں ہوتا ہے. دوسری منزل عشق یہ ہے, منزل محبت. میں بھی بھول کے عشق کہہ بیٹھا بھائی. کون سی منزل؟ وہ یہ ہے کہ اپنے محبوب کو خوش کرنے کے لیے مال پیش کرو. اس کو ضرورت نہیں تمہارے مال کی, لیکن تمہیں تو ضرورت ہے اس کو خوش کرنے کی. تو وہ کیا ہے؟ اس منزل کا نام ہے زکوٰۃ. بولو بھائی کیا ہے؟ اونچی بات سے کہو کیا ہے؟ زکوٰۃ. اللہ کو ضرورت نہیں, ہمیں اس کی ضرورت ہے. ایک حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن اللہ فرمائیں گے کہ مجھے بھوک تھی میں تیرے پاس آیا, تو نے مجھے روٹی نہ دی. مجھے پیاس تھی میں تیرے پاس آیا, تو نے مجھے پانی نہ دیا. اللہ فرمائیں گے میں بیمار تھا, تو نے میری عیادت نہ کی. آدمی کہے گا اللہ آپ بیمار, آپ بھوکے, آپ پیاسے, یہ کیسے ممکن؟ بلکہ ایک روایت میں مجھے ضرورت تھی کپڑے کی, تو نے مجھے کپڑا نہ دیا. تو آدمی کہے گا اللہ آپ تو ان چیزوں سے پاک ہیں. اللہ فرمائے گا یہ جو بندے ہیں نا یہ میرے ہی تو تھے, اور میں رب زمین پر کہیں نہیں سماتا. حدیث میں ہے کہ زمین و آسمان میں اللہ کہیں نہیں سماتے. اگر اللہ کے عنایات کا, اس کی نظر عنایت کا کوئی ڈیرا ہے تو وہ مومن کا دل ہے کہ دل و مسجد ہیں دونوں گھر خدا کے, مگر فرق ہے اتنا کہ یہ تعمیر ہے تیری اور وہ تعمیر ہے اس کی. تو اللہ ایمان والوں کے دل میں سماتے ہیں. اس لیے فرمایا ان کا احترام کرنا, ان کا خیال کرنا, ان پہ صدقہ خیرات کرنا, ان کو زکوٰۃ دینا. جب اس مستحق کو تم دو گے تو یاد رکھو گویا اللہ کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہو. اس لیے کہ اس کو جب دو گے اس میں آپ کی کوئی غرض شامل نہیں ہے, آپ کا کوئی طمع شامل نہیں, سوائے اس کے کہ وہ محبوب راضی ہو جائے. اس محبوب کو خوش کرنے کے لیے آپ نے دیا. بڑا آدمی ہو نا, بڑا, اس کو تو آپ کچھ نہیں دے سکتے, آپ کو حیثیت نہیں, ضرورت نہیں پیسے دیں. لیکن اس کا چھوٹا سا بچہ سامنے ہو تو آدمی جیب سے ٹافی نکال کے اس بچے کو دیتا ہے, پیسے نکال کے اس بچے کو دیتا ہے. کیوں؟ کہ دوں گا اس کو خوش وہ ہوگا. بھائی اللہ کے بندوں کو جب دو گے, الخلق عیال اللہ فحب الخلق الی اللہ من احسن الی عیالہ, اللہ کی مخلوق پر جب خرچ کرتے ہو تو اللہ راضی ہوتا ہے. اور تیسری محبت کی منزل یہ ہے کہ اس کے لیے بھوک پیاس برداشت کرو. اس منزل کا نام ہے روزہ. سارے بولو کیا نام ہے؟ بس 2-3 منٹ میں بات ختم کر رہا ہوں. کیا نام ہے اس کا؟ روزہ. کیا ہے؟ کہ اس کو خوش کرنے کے لیے بھوکے رہو. ایک حدیث میں ہے حضور نے فرمایا تخلقوا باخلاق اللہ. سمجھنا, اپنے اندر خدائی صفات پیدا کرو. کس کی صفتیں؟ وہ کیسے؟ وہ کریم ہے تم کرم کرنا سیکھو, وہ رحیم ہے تم رحم کرنا سیکھو, وہ ستار العیوب ہے تم عیبوں پہ پردے ڈالنا سیکھو, وہ غفار الذنوب ہے تم گناہوں کو معاف کرنا سیکھو. اللہ کی جو صفتیں ہیں وہ سیکھو. اب بات کو میرے سمجھنا ذرا غور سے. تو ان کی صفات میں ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ کھانے سے بھی پاک اور سونے سے بھی. بولو یار, کھانے سے بھی اور سونے سے. بھائی باقی صفتیں تو حاصل کریں, یہ کیسے حاصل کریں کہ نہ ہم کھائیں نہ سوئیں؟ اللہ نے کہا چلو میں اپنی قربت کا ایک مہینہ دیتا ہوں. دن کھانے کے لیے ہوتا ہے تو دن کو نہیں کھاؤ گے تو میری صفت حاصل ہوگی. رات سونے کے لیے ہوتی ہے, رات کو کھڑے ہو کر جب میری نوافل پڑھو گے, صبح اٹھ کر سحری کیا کرو گے, رات کو جاگو گے تو میری صفت حاصل ہو جائے گی. اس منظر محبت. اور روزہ ایک ایسی عبادت ہے, ایسی عبادت ہے, قرآن نے اس کا نتیجہ کہا لعلکم تتقون, اس لیے کہ تم متقی بن جاؤ. ویسے ساری عبادتوں کا مرکز تقوی ہے, لیکن روزے میں جو تقوی ہے دنیا کی کسی عبادت میں نہیں. مثلا میری طرف دیکھنا, تقوی کیا ہے؟ ادھر دیکھیں, اللہ کا ڈر. کیا ہوتا ہے کہ ہر وقت یہ ذہن رہے, ذہن میں کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. یہ بات مستحضر رہے تو آدمی کوئی گناہ نہیں کر سکتا, نہ نگاہ گناہ کرے. یہ آپ کے ہاں تو موٹر وے ہر سڑک ہے, تو ہر جگہ آئینہ لگا ہوا ہوتا ہے, لکھا ہوتا ہے کہ بھئی وہ اپنا کیمرے کی آنکھ تمہیں دیکھ رہی ہے, ہوتا ہے نا. تو کیمرے کو دیکھ کے گاڑی آہستہ کرتے ہو کہ کیمرہ دیکھ رہا ہے, اور اگر یہ یقین ہو جائے کہ اللہ دیکھ رہا ہے
کوئی گناہ ہوگا؟ بولو بھائی. روزے میں یہ یقین اتنا کامل ہوتا ہے آدمی اس کو سوچ نہیں سکتا. میری طرف دیکھو، اکیلے ہو، غسل خانے میں ہو، تنہا ہو، نہا رہے ہو، کوئی دیکھ نہیں رہا، اکیلے گھر میں ہو، فریج سامنے ہے، فروٹ رکھے ہیں، کھانے سے کوئی روک نہیں رہا، لیکن آپ ہاتھ بڑھا کے کھاتے کیوں نہیں؟ یقین ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے. بس یہ یقین روزے میں ہوتا ہے. اور فرمایا جب اس یقین سے آدمی روزہ رکھتا ہے تو قیامت کے دن وہ رب بھی اتنا دے گا، اللہ کہے گا باقی سب کا حساب ہوتا ہے، روزے دار میرے عرش کے سائے تلے آئیں، دسترخوان پیچھے ہوئے ہیں، وہاں بیٹھ کے میری مہمانی کھا لیں. چوتھی منزل محبت ہے، اس کا نام ہے حج. وہ کیا ہے؟ وطن چھوڑا، بیوی بچے چھوڑے، گھر بار چھوڑا، قبیلہ چھوڑا، خاندان چھوڑا، یہ کپڑے اتار کے کفن کے ٹکڑے پہنے، اپنی زبان ہی چھوڑ دی، لبیک اللہم لبیک. اس لیے کسی نے کہا با خدا دیوانہ باش ہو، با محمد ہوشیار. رب کی دربار میں پگلے اور دیوانے بن کے جاؤ، نبی کی دربار میں ذرا احترام اور ہوش سے. اب پگلوں کی طرح لبیک اللہم لبیک کہہ رہا ہے، سر پہ پگڑی نہیں، پاؤں میں بد جوتا نہیں، جسم پہ سرا ہوا کپڑا نہیں، احرام کی کیفیت ہے. اس حالت میں وہ کہہ رہا ہے یہ کیا ہے؟ بھئی کسی طرح تو راضی ہو جائے کہ اس حال کو دیکھ کے کہے اب تو اچھا ہے میرے پاس آیا، فقیر تو بن کے آیا ہے. تو جس نے، میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو رمضان کا مہینہ ہے نا، اس میں یہ پانچوں محبت کی منزلیں جمع ہیں. عام حالت میں 20 رکعت فرض ادا کرتے ہو. فرض رکعتیں کتنی پڑھتے ہو دن رات میں؟ فجر کے 2، ظہر کے 4، عصر کے 4، مغرب کے 3، عشاء کے 4 اور 3 وتر، یہ کل کتنی بنتی ہے پتہ ہے؟ 20. یہ فرض کتنے بنے؟ 20. یہ 3 وتر اس میں شامل کر کے. جب رمضان آیا تو فرمایا اس کو دوہرا کر دو، چلو تم 20 تراویح پڑھو گے، ان 20 کو پڑھو گے تو 70 درجہ ثواب ملے گا، اس 20 کو پڑھو گے تو فرضوں کے برابر ثواب ملے گا. اسی مہینے میں دوسرے منزل محبت بھی تیز ہو گئی. افطاری کرو اجر، سحری کرو اجر، فقراء مساکین پہ خرچ کرو، صدقۃ الفطر دو، زکوٰۃ ادا کرو، 70 حصے اس کا اجر بڑھتا چلا جا رہا ہے. منظر محبت میں اور اضافہ کہ اسی رمضان میں آپ روزے بھی رکھ رہے ہیں. اس میں ایک اور اضافہ کہ آخری عشرے میں گھر بار چھوڑ کے ڈیرا ڈال کے بیٹھ گئے، مالک بیٹھے نہیں اٹھتا تیرے گھر سے جب تک تو معاف نہیں کرتا. اس لیے فرمایا المعتکف وهو یعتکف الذنوب کلها، اور رب اعتکاف والے کے گناہ ایسے معاف کرتے ہیں جیسے اس کے حصے میں کوئی گناہ تھا ہی نہیں. اور خوش نصیب لوگوں کو اس مہینے میں وہ آخری محبت کی منزل بھی حاصل ہوتی ہے کہ لوگ عمرے پہ چلے جاتے ہیں اور رب کے گھر کا دیوانہ وار طواف کر رہے ہوتے ہیں. اللہ ہمیں رمضان کے آنے کی قدردانی کی توفیق نصیب کرے اور اس کی ساری عظمتیں عطا کرے. درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہم انا نسألک من خیر ما سر. اے اللہ ان دوستوں نے اس محبت کا اظہار کیا، ان کو جزائے خیر عطا فرما. انہوں نے اس پیار سے اجتماع منعقد کیا، اپنی رحمت میں ان کو ڈھانپ لے، اپنی محبت کا کمال نصیب فرما دے، اپنے محبوب کی محبت کا کمال نصیب فرما دے. اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما. ان مراکز کی حفاظت فرما، مساجد مدارس کی خانقاہوں درسگاہوں کی حفاظت فرما. اے اللہ تعلیم و تبلیغ کے مراکز کی حفاظت فرما، اعمال صالحہ کی حفاظت کی توفیق عطا فرما. بیماروں کو صحت اور شفا دے، پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور کر، اجڑے آباد کر دے، بگڑے بنا دے، بچھڑے ملا دے. در در پہ دھکے کھا رہے ہیں ان کو اپنے در پہ آنے کی توفیق عطا فرما. مہر کر، قہر نہ کر، چھوڑ دے، پکڑ نہ کر، بخش دے، حساب نہ لے. ہماری خطاؤں کو نہ دیکھ، اپنی عطاؤں کو دیکھ، ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، پیغمبر کی روتی ہوئی رات کی دعاؤں کو دیکھ. اے اللہ یہ شام کا وقت ہے اور قبولیت دعا کا وقت ہے، ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما دے. بیماروں کو شفا نصیب کر دے، پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور کر دے. اے اللہ جن کے بچے جوان ہیں، رشتوں کے مسئلے میں پریشان ہیں، ان کو اچھے رشتے عطا فرما. اے اللہ یہاں کے ہمارے مسلمان بھائی اپنی اولادوں کے مسئلے میں انتہائی پریشان ہیں، ان کی اولادوں کو نیک و صالح بنا، والدین کا مطیع اور فرما بردار بنا. دین دنیا کی ساری بھلائیاں ہمارا نصیبہ بنا. ہر خیر اور بھلائی جو آقا نے سمت کے لیے مانگی ہمیں نصیب کر. ہر شر اور برائی جس سے حضور نے پناہ مانگی ہم سب کو پناہ عطا کر. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.